بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ نعرے بھٹو 15 سال گزر چکے ہیں، 15 سال گزر چکے ہیں جب سے آپ کی بیوی شہید محترمہ بینظیر بھٹو کو آپ سے چھینا گیا۔ 15 سال گزر چکے ہیں جب سے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کو شہید کیا گیا، اور میں آپ سب کو، پاکستان پیپلز پارٹی کے تمام جیالوں کو، اس ملک کے چاروں کونوں سے سیاسی کارکنوں کو سلام بھی پیش کرتا ہوں، اور دنیا کو بتانا چاہ رہا ہوں، اس سوچ کو بتانا چاہ رہا ہوں جو سمجھ رہے تھے کہ شہید بیوی کو شہید کر کے، شہید بیوی کو شہید کر کے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی جماعت کی جو سفر ہے اس کو روک سکتے تھے۔ اس سوچ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آئے گری خدا بخش میں ذرا ایک نظر دہرائے۔ یہاں 15 سال بعد بھی انسانوں کا مجمع جمع ہوا ہے، انسانوں کا سمندر ہے۔ شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے جیالے آج بھی یہاں موجود ہے۔ شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے بھائی بہن سیاسی کارکن آج بھی یہاں موجود ہے۔ آپ نے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کو ہم سے تو چھینا ہے، مگر آپ نے ہمیں شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے بھائی، شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے ساتھی، شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے بہنوں کا وفاداری دکھایا ہے کہ 15 سال کے بعد بھی اس ملک نے، اس جماعت کے سیاسی کارکن نے، ہمارے عوام نے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کو نہیں بھولے ہیں۔ آج بھی ہم شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے سیاسی فلسفہ پہ چلتے ہیں، سیاسی منشور پہ چلتے ہیں، سیاسی نظریہ کے مطابق چلتے ہیں، اور آج بھی ہمارا ماننا ہے، آج بھی ہمارا کہنا ہے کہ آج بھی بھٹو زندہ ہے، کل بھی بھٹو زندہ تھا۔ آج بھی بی بی زندہ ہے، کل بھی بی بی زندہ۔ ہم پوچھتے ہیں کہ وہ قصور کیا تھا، وہ گناہ کیا تھا جس کی وجہ سے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کو شہید کیا گیا۔ شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی گناہ کیا تھی؟ کیا ایک گناہ تھی کہ وہ ایک محب وطن پاکستانی تھی؟ کیا شہید محترمہ بینظیر بھٹو کا گناہ یہ تھی کہ شہید بی بی نہ صرف پاکستان کی لیڈر تھی، وہ تو عالمی دنیا کا لیڈر تھی؟ شہید محترمہ بینظیر بھٹو مسلم دنیا کا پہلا خاتون وزیر اعظم بن کے پوری مسلم امہ کی فخر تھی۔ شہید محترمہ بینظیر بھٹو غریبوں کی آواز تھی، مظلوموں کی نمائندہ تھی۔ شہید محترمہ بینظیر بھٹو جمہوریت کا علمبردار تھی، آمروں کے لیے خوف کی بنیاد تھی، انتہا پسندوں کو، دہشت گردوں کا منہ توڑ جواب تھی۔ وہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو تھی۔
वो दिलेर कायद थी। वो मौत के आंखों में आंखें डालकर 30 साल जिद्दोजहद करती रही, मगर अपने अवाम को, अपने कारकुन को, अपने साथियों को एक दिन के लिए भी लावारिस नहीं छोड़ी। वो शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो मुआशी इंसाफ चाहती थी ताकि आम आदमी इज्जत के साथ अपना जिंदगी जी सके। वो सबके लिए एक ही पाकिस्तान चाहती थी। वो बराबरी पे यकीन रखती थी। कुछ लोग, कुछ सियासतदान मुल्क तोड़ने की सियासत करते हैं, तकसीम के बुनियाद पे सियासत करते हैं, तो शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो यकजहती में यकीन रखती थी, मुल्क जोड़ के सियासत करती थी। इसलिए हम कहते थे और कहते हैं कि चारों सूबों की जंजीर, कि चारों सूबों की जंजीर। वो पूरी दुनिया की लीडर थी। वो पाकिस्तान को दुनिया में अकेला नहीं देखना चाहती थी, पाकिस्तान को पूरी दुनिया के साथ मिला के इस मुल्क की तरक्की देखना चाहती थी। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो अगर अमेरिका जाती थी तो वहां का पूरा जो उनका पार्लियामान है, वो सारे उनका सेनेटर्स, उनके सारे पार्लियामेंटेरियंस अमेरिका के पार्लियामान में जमा होके एक जलसा बना के शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की तकरीर सुनते थे। आजकल या हमसे पहले जब वो सिलेक्टेड जाता था तो वो अपना ही कारकुन को इकट्ठा करके तकरीर करता था। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो पहुंचती थी तो इस मुल्क का पूरा क़यादत पाकिस्तान के वजीर आजम की तकरीर सुनने इकट्ठे होते थे। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो तो ऐसी लीडर थी कि उसी अमेरिका का मुस्तकबिल का वजीर खारजा कहती थी कि शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का एक झलक देखने के लिए, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो से हाथ मिलाने के लिए हिलेरी क्लिंटन लाइन में खड़ा होके, कतार में खड़ा होके इंतजार करती थी। ये वो लीडर थी जिसको आपने शहीद किया। जब शहीद बीबी चीन जाती थी तो पूरी चीन जानता था कि ये भुट्टो की बेटी है, ये माओ की दोस्त की बेटी है, और उसी तरीके के साथ शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को इज्जत दिया जाता था। जब शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो मिडिल ईस्ट जाती थी, मुस्लिम दुनिया में जाती थी, तो पूरी मुस्लिम उम्मा शहीद बीबी को अपनी बेटी समझ के इज्जत दिलाते थे। जब शहीद बीबी यूरोप पहुंचती थी, यूके पहुंचती थी अपनी मुल्क का नुमाइंदगी करते हुए, तो पूरी दुनिया मानती थी कि ये तो पाकिस्तान का नुमाइंदा है ही है, मगर ये पूरी दुनिया के औरतें का भी नुमाइंदा है, ये जमहूरियत की भी अलंबरदार है, ये इंसानी हकूक के तहफ़्फ़ुज़ करने वाली है, ये मीडिया को आजादी दिलवाने वाली है, ये अपनी मुल्क के गरीबों, मजलूमों, किसानों की असल नुमाइंदा है। और शहीद बीबी की वजह से पूरा मुल्क को इज्जत दिया जाता था। उसी शहीद बीबी को शहीद किया गया। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो कहती थी कि दहशतगर्दी और आमरीत एक ही सिक्के के दो रुख है, और शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो जितना आमरीत का मुकाबला करती थी उतना ही इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी का मुकाबला करती थी। आमरीत
बंदूक की ताकत से अवाम की आजादी छीनती है। आमरीत बंदूक के जोर पे आपके हकूक सलब करते हैं। और दहशतगर्द जो है खौफ पिला के आपके हकूक सलब करते हैं। खून का होली सजा के खौफ का माहौल पैदा करके आपके हक सलब करने की कोशिश करते हैं। इंतहा पसंद कभी मजहब को इस्तेमाल करते हैं तो कभी इंतहा कौम परस्ती को इस्तेमाल करते हैं आपके हकूक सलब करने के लिए, आपको गुलाम बनाने के लिए। मजहब को भी बदनाम किया जाता है, मुख्तलिफ कौमों को बदनाम किया जाता है और अवाम को हरासा किया जाता है। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो नफरत की सियासत में नहीं, उम्मीद की सियासत में यकीन रखती थी। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो झूठ की सियासत में नहीं, सच की सियासत में यकीन रखती थी। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो तकसीम की सियासत में नहीं, यकजहती की सियासत में यकीन रखती थी। ये शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की नजरिया थी, ये शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की फलसफा थी। अब ये नजरिया, ये फलसफा अब हम पे फर्ज है कि हम शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की नजरिया के मुताबिक सियासत करें, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के फलसफा के मुताबिक सियासत करें। ये मुझ पे भी फर्ज है और ये आप पे भी फर्ज है। और इंशाअल्लाह ताला हम मिलके मेहनत करके शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का नामुकम्मल मिशन को मुकम्मल करेंगे। बल्कि मैं आपसे पूछता हूं कि क्या आप शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के नामुकम्मल मिशन को मुकम्मल करोगे? औरतें से तो आवाज आ रहा है, यहां मर्दों से आवाज नहीं आ रहा। एक बार फिर मैं पूछता हूं, क्या आप शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के नामुकम्मल मिशन को मुकम्मल करोगे? मेरे बहन और भाई बन के साथ मिलके मेरे साथ मेहनत करोगे? मिलके इंशाअल्लाह ताला हम उम्मीद की सियासत करेंगे, झूठ की सियासत को रद्द करेंगे। हम सब ने मिलके, अवाम के साथ मिलके इस फसाद की सियासत को, इस झूठ की सियासत को हमेशा के लिए दफन करना है। और इंशाअल्लाह ताला हम वो सच की सियासत से, इन कठपुतलियों का झूठ की सियासत को रद्द करेंगे। इस मुल्क को हम जोड़ेंगे, यकजहती के साथ हम सियासत करेंगे। एक दूसरे को आपस में हम तकसीम में इजाफा नहीं, आपस में लोगों को लड़वाएंगे नहीं। हम भाईचारे के साथ और यकजहती के साथ इंशाअल्लाह ताला शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का नामुकम्मल मिशन को मुकम्मल करेंगे। हम इस 15 साल बाद की जो बरसी है, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की शहादत का 15 साल की बरसी के मौके पे हम सब अहद करते हैं कि हम शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की सियासत, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की फलसफा और शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के नजरिया के मुताबिक चलेंगे। शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो और शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने अपने अपने दौर में इस मुल्क के लिए, इस मुल्क के अवाम के लिए, इस मुल्क में बसने वाले के लिए बहुत कुछ हासिल कर लिया। और सदर सरदारी ने और हम सब ने मिलके
ان کے جانے کے بعد یہ کوشش کی کہ ان کا نظریہ پہ عمل ہو، ان کا مشن کو آگے لے کر جائے، ان کا منشور پہ عمل کیا جائے. اور اب آگے بھی آپ کا وقت ہی آنا ہے، آگے بھی آپ کا ہی دور ہوگا. اور جو کام رہتا ہے ہمارا منشور پہ جو کام رہتا ہے، ہمارا نظریہ کے مطابق جو کام رہتا ہے، انشاءاللہ تعالی اگلے 15 سال میں اور آپ مل کے وہ مکمل کریں گے. جو سفر باقی ہے وہ سفر میں نے اور آپ نے مل کے طے کرنا ہے. شہید ذوالفقار علی بھٹو نے اور شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے اپنے اپنے دور میں ہمیں حقوق دیے. 1973 کے آئین دیا گیا، جمہوریت کا پہلا کی بنیاد رکھا گیا، پھر آمریت کو شکست دیا گیا اور جمہوریت کو بحال کیا گیا. شہید ذوالفقار علی بھٹو نے اگر، شہید بابا نے اگر غریبوں کو حقوق دیے تو اس کے بعد شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے غریبوں کو حقوق دیے. اگر ذوالفقار علی بھٹو نے مزدوروں کو حقوق دی تو اس کے بعد شہید کی بیٹی نے مزدوروں کو حقوق دی. اگر شہید بھٹو نے کسان کو حق دلوایا تو اس کے بعد شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے کسان کو حق دلوایا. اگر اس ملک کے مظلوموں کا، اس ملک کے غریبوں کا، اس ملک کے عام آدمی کا آواز شہید ذوالفقار علی بھٹو تھا تو اس کے بعد ان کے آواز شہید محترمہ بینظیر بھٹو بنی. اب آگے جا کے میں نے اور آپ نے مل کے انہی لوگوں کا آواز بن کے، انہی لوگوں کا نمائندہ بن کے محنت کرنا ہے. ہم نے انشاءاللہ تعالی اس طبقات کا خیال رکھنا ہے جن کا خیال شہید ذوالفقار علی بھٹو اور شہید محترمہ بینظیر بھٹو رکھتے تھے. اگر شہید بھٹو نے ہمیں 1973 کا آئین دیا تو پھر شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے اسی 1973 کے آئین کا بحالی کے لیے 30 سال جدوجہد کی. وہ اس لیے کہ وہ جانتی تھی کہ اس آئین میں میرے عوام کا حق ہے، اس لیے کہ وہ جانتی تھی کہ اس آئین میں میرے عوام کا آزادی ہے. وہ اس لیے کہ وہ جانتی تھی کہ اس آئین کے مطابق عام آدمی کو حق دیا جائے گا، کسان کو بھی حق دیا جائے گا، مزدور کو بھی حق دیا جائے گا، ہر پاکستانی کو برابری کے سلوک کے ساتھ حق دیا جائے گا. تو اس لیے شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے اسی 1973 کی بحالی کے لیے، جمہوری نظام کی بحالی کے لیے 30 سال جدوجہد کی. اور اگر وہ آئین بحال ہوا، اگر بھٹو شہید کی امانت 1973 کے آئین بحال ہوا تو وہ صدر زرداری کی وجہ سے، وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن کے، پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھیوں کے خون پسینے کے محنت کی وجہ سے ہم نے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کا 30 سالہ جدوجہد مکمل کیا. آپ کو 18ویں ترمیم کی صورت میں 1973 کا آئین بحال کیا، صوبوں کا حق دلوایا، جمہوریت کو بحال کیا، معاشی وسائل بھی صوبوں کو دلوائے گئے. اور ہم نے ہمیشہ جمہوری طریقہ اپنایا. جب ہم مشرف کا مقابلہ کر رہے تھے یا مشرف کا باقیات کا مقابلہ کر رہے تھے، ہم نے جمہوری طریقہ، جمہوری ہتھیار اپنا کے غیر جمہوری لوگوں کو خدا حافظ کہہ دیا. جیسے صدر زرداری نے اس سابق آمر کو، اس آدمی کو، اس شخص کو جمہوری طریقے سے شکست دلوایا.
آج ہم فخر سے کہہ سکتے ہیں کہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو تو ہے، مشرف تھا۔ صدر زرداری نے اپنا سیاسی دانش مندی سے، اپنا جمہوری طریقہ کار سے مشرف کو ایسے نکالا جیسے آپ مکھی کو دودھ سے نکالتے ہیں۔ اور جب آپ نے فیصلہ کیا، نہیں، جب آپ نے حکم کیا کہ ہم نے سلیکٹڈ کو نکالنا ہے، جب آپ نے مطالبہ کیا کہ یہ کٹ پتلی، یہ سلیکٹڈ ہمارے آئینی حقوق کے خلاف سازشیں کر رہا ہے، ہمارا 1973 کا آئین ہمارا 18ویں ترمیم کے خلاف سازش کر رہا ہے، جب آپ نے کہا کہ یہ شخص ہمارے صوبے کے حقوق پہ ڈاکہ ڈال رہا ہے، ہمارے صوبے کے وسائل کے پیچھے پڑے ہوئے ہے، بلوچستان اور سندھ کے جو آئلینڈز ہیں ان کو بھی نہیں چھوڑ رہا، ان کو بھی قبضہ کرنا چاہتا ہے، سارے صوبے کا جو شہر ہے اس پہ کٹوٹی ڈال رہا تھا، عام آدمی کا معاشی قتل کروا رہا تھا، مہنگائی کی سونامی عروج پہ تھا، ٹیکسز کا طوفان کھڑا کر رہا تھا، آپ کا پیٹ پہ ڈاکہ، آپ کا جیب پہ ڈاکہ ڈال رہا تھا، تو اسی پیپلز پارٹی کے جیالوں نے، اسی پیپلز پارٹی کے سیاسی کارکنوں نے اس کو للکارا، تو جیے بھٹو کا نعرہ کے ساتھ للکارا، اس پہ حملہ کیا تو جمہوری طریقے سے کیا، احتجاج بھی کیا تو پرامن طریقے سے کیا، آپ سب گواہ ہو، آپ سب ساتھ آئے تھے، ہم کراچی سے لے کے اسلام آباد پہنچے، ایک ہجوم ہمارے ساتھ تھا، ایک مجمع ہمارے ساتھ تھا، جیالوں کا سمندر تھا، مگر ایک گملہ نہیں ٹوٹا، ایک پتھر نہیں پھینکا گیا، آپ نے جمہوری طریقے سے احتجاج کیا، پھر آپ نے ویسے ہی جیسے مشرف کو، جیسے اس مکھی کو دودھ سے نکالا جاتا ہے، ویسے ہی آپ نے اس سلیکٹڈ مکھی کو دودھ سے نکال کر باہر پھینکا، جمہوری طریقے سے، آئینی طریقے سے، عدم اعتماد سے۔ یہ بھی تاریخ ہے، اور یہ تاریخ پاکستان پیپلز پارٹی نے لکھا کہ پہلی بار عدم اعتماد کے تھرو پارلیمان وزیر اعظم کو گھر بھیجا، فوج نے نہیں، عدالت نے نہیں، پارلیمان نے بھیجا، یہ آپ کی جیت ہے، یہ جمہوریت کی جیت ہے۔ اس کو تو پتا تھا کہ اگر میں یہ بات مانوں کہ یہ میں ملک کی تاریخ میں وہ پہلا وزیر اعظم ہے جن کے خلاف نہ دھاندلی ہوا، جن کے خلاف کوئی سازش نہیں ہوا، اور جن کو جمہوری اور آئینی طریقے سے نکالا گیا، تو کوئی جھوٹا کہانی نہیں ہوگا اس کو بیچنے کے لیے۔ یہی تو وجہ ہے کہ وہ سلیکٹڈ، آپ کا کریڈٹ، آپ کا محنت، آپ کا جدوجہد، آپ کا لانگ مارچ کا کریڈٹ، آپ کا عدم اعتماد کا کریڈٹ، صدر زرداری کا مختلف سیاسی جماعتوں کے ساتھ دوستی کا کریڈٹ وہ وائٹ ہاؤس کو دینا چاہ رہے ہیں، بائیڈن کو دینا چاہ رہے ہیں، اور کہتے ہیں کہ امریکہ کا صدر نے مجھے نکالا۔ امریکہ کے صدر نے نہیں، پیپلز پارٹی کے جیالوں نے آپ کو نکالا۔ وائٹ ہاؤس کا سازش نہیں، بلاول ہاؤس کا سازش نے آپ کو نکالا۔ یہ بند کمروں کا سازش نہیں تھا، ہم آپ کے سامنے، عوام کے سامنے، اس ملک کے سڑکوں پہ، اس ملک کے پارلیمان پہ کھڑا ہو کے آپ کو کہتے رہے کہ ہم یہ کام کرنے جا رہے ہیں، اور وہ کام پھر کر کے دکھایا۔
اور اس سے بھر کر آپ نے سلیکٹڈ کو تو خدا حافظ کہہ دیا، مگر جو ان کے سہولت کار تھے ان کو بھی بڑا عزت کے ساتھ خدا حافظ کہہ دیا۔ یہ تو آپ کی جیت ہے، یہ جمہوریت کی کامیابی ہے، یہ جمہوریت کا انتقام ہے کہ انہی لوگوں جنہوں نے صدر زرداری کو اس عمر میں پھر سے جیل بھیجا، انہی لوگوں نے جنہوں نے ادی فریال تارپور کو بھی چاند رات کو، عید کی رات کو ہاسپٹل سے گھسیٹ کے جیل بھیجا، انہی لوگوں جنہوں نے اپنے مخالف کے گھر کے عورتوں کو بھی نہیں چھوڑا، آپ نے ان کا صحیح بندوبست کر دیا۔ آسان کو میں شہید بے نظیر بھٹو نے آمریت اور دہشت گردی کا یکساں مقابلہ کیا۔ بے نظیر بھٹو نے دہشت گردی اور آمریت کو ایک ہی سکے کے دو رخ قرار دیا۔ بے نظیر بھٹو آمروں کے لیے خوف کی علامت تھی، انتہا پسند عوام کو غلام بنانا چاہتے ہیں، کبھی مذہب اور کبھی قومی پرستی کا استعمال کرتے ہیں۔ بے نظیر بھٹو کی برسی سے بلاول بھٹو اس وقت خطاب کر رہے تھے، ان کا کہنا تھا اور انہوں نے سوال بھی کیا کہ کیا محب وطن ہونا بی بی کا جرم تھا، لیکن سب جان لیں کہ بی بی کی شہادت کے باوجود بھی پیپلز پارٹی کا سفر نہیں رکے گا، پارٹی کے منشور پر عمل ہوگا۔ کچھ سیاستدان تقسیم اور ملک توڑنے کی سیاست کرتے ہیں۔ 73 کا آئین بھی صرف اور صرف آصف علی زرداری کی وجہ سے اور پیپلز پارٹی کے کارکنان کی وجہ سے کلیئر ہوا۔ جیسے ماضی کا حصہ بن چکا ہے، ویسے یہ سلیکٹڈ، یہ مشرف کے باقیات، یہ بھی ماضی کا حصہ بن چکے ہیں۔ ان کا کوئی مستقبل نہیں، مستقبل آپ کا ہے۔ ہم نے ان کا نہیں سوچنا، جتنا بھی وہ سازش کرے، چیخے نکالے، ہم نے عوام پہ توجہ، عوام کے مسائل پہ توجہ، اور ہم نے مستقبل کا سوچنا ہے، اس لیے ہم یہاں ہوں گے، وہ تو یہاں نہیں ہوگا۔ آپ نے مستقبل میں اس ملک کو سنبھالنا ہے، اس ملک کے مسائل کو سنبھالنا ہے، اس ملک کے مسائل کا حل بھی نکالنا ہے۔ اگر میں سچ کہوں تو ماضی میں بھی آپ نے ہی یہ کام کیا ہے۔ اگر ملک ماضی میں مشکل میں تھا تو یہ پیپلز پارٹی تھی جس نے مشکل سے نکالا۔ اگر معاشی مشکلات تھے تو یہ پیپلز پارٹی تھی جس نے معاشی مشکلات سے نکالا۔ اگر خارجہ سطح پہ مشکلات تھے تو یہ پیپلز پارٹی تھی جس نے خارجہ سطح پہ جو بھی مشکلات ہے ان سے نجات دلوائے۔ اور آگے جا کے بھی آپ کو یہ ذمہ داری اپنانا پڑے گا۔ اگر امن کا مسئلہ تھا، لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ تھا، دہشت گردی اور انتہا پسندی کا آگ تھی، تو صرف اور صرف پاکستان پیپلز پارٹی اس کا بندوبست کر سکتے ہیں۔ ہم نے تو ماضی میں بھی خدمت کیا ہے، آج بھی خدمت کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی آنے والے کل میں بھی اس ملک کے غریب عوام کے خدمت پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالے کریں گے۔ ہم تو شہید ذوالفقار علی بھٹو کے نظریہ میں یقین رکھتے ہیں۔ ہم روٹی، کپڑا اور مکان کو اپنا بنیادی نعرہ سمجھ کے چلتے ہیں۔ اگر بھٹو شہید نے بھی اسی نعرہ پہ عمل کیا تو شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے عمل کیا۔ اگر صدر زرداری نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا بنیاد رکھا تو اسی فلسفہ کے مطابق بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام شروع کیا۔ اگر بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں اضافہ ہونا ہے تو اسی فلسفہ کے مطابق ہم اضافہ کر سکتے ہیں۔ اگر ہم یہاں سندھ میں جو پیپلز پاورٹی پروگرام ہے جس کے وجہ سے 1 لاکھ سے زیادہ عورتیں بلا سود قرضہ لے کے اپنے کاروبار چلا رہے ہیں، تو وہ بھی
कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो की नजरिया की वजह से, रोटी कपड़ा मकान का नारा की वजह से हम ये काम आगे लेके चल रहे हैं। अगर कायदे अवाम ने हमें बेसिक हेल्थ यूनिट्स दिया और बीबी शहीद ने हमें लेडी हेल्थ वर्कर्स का प्रोग्राम दिया, तो उन्हीं का सोच आगे रखते हुए, रोटी कपड़ा और मकान और मुआशी हालात का जायजा लेते हुए हमने सिंध भर में मुफ्त इलाज के लिए हॉस्पिटल्स खड़े किए हैं। यहां से थोड़ा दूर जाएंगे तो गंबट पहुंचेंगे खैरपुर में। कैंसर का इलाज चाहते हो तो बिल्कुल मुफ्त। किडनी और लिवर का इलाज चाहते हो तो गंबट खैरपुर में आपको मिलेगा, और वो भी बिल्कुल मुफ्त। जो भी आपका इलाज चाहे, आप गंबट खैरपुर के हॉस्पिटल में पहुंच के, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आपके लिए बंदोबस्त किया है कि मुफ्त इलाज मिले। इसलिए कि हम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो के रोटी कपड़ा और मकान का नजरिया पे यकीन रखते हैं। आम आदमी को, गरीब आदमी को वही सहूलत फराहम करना चाहते हैं जो अमीरों के लिए अवेलेबल है। अगर आप लड़काना शहर जाएंगे या सखर जाएंगे, सखर से होते हुए हैदराबाद जाएंगे, हैदराबाद से होते हुए कराची पहुंचेंगे, तो जगह जगह आपको दिल के इलाज के लिए, दिल के मुफ्त इलाज के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बने हुए हॉस्पिटल्स मिलेंगे। इसलिए हम चाहते हैं कि आपके लिए ये इदारे आपके घर के दरवाजे के नजदीक बने, और वो भी मुफ्त इलाज दिलवाए, ताकि अगर आप गरीब हो और आप अमीर हो, इससे कोई नहीं फर्क पड़ता। हम आपका अगर दिल का कोई भी मर्ज है, कोई भी मसला है, उसका मुफ्त इलाज करवा सकते हैं। वैसे हम तो ये फलसफा जगह जगह लगाते हैं। आपने देखा होगा कि ये बड़ा फैशन था पूरा पाकिस्तान में कि मेट्रो हमने बहुत खर्च करना है, और महंगा तरीन हमने एक ही सड़क पे, फैशन बन गया तो यहां भी शुरू। मगर जो हमारा नजरिया के मुताबिक काम हो रहा है आपका ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट में, इसका एहसास करते हुए कि महंगाई है, कि पेट्रोल की कीमतें, डीजल की कीमतें आसमां को छू रही है, कि अवाम तकलीफ में है, इसका एहसास करते हुए सीएम सिंध मुराद अली शाह साहब ने और उनकी जो ट्रांसपोर्ट की टीम है, अवैस शाह और शर्जील मेमन साहब ने मिलकर काम किया, और ऐसे ट्रांसपोर्ट का निजाम फराहम किया जो कि ना सिर्फ कराची के लिए हो, मगर उसी वक्त लारकानों में भी शुरू होगा, और इंशाअल्लाह ताला ये निजाम पूरा सूबा में फैलेगा। मौका मिला तो पूरा मुल्क में फैलेगा। और क्या निजाम है, बड़ा आसान काम है। हम बड़े बड़े ब्रिजेस बनाने के साथ वो बसेस खड़ा उस पे तो नहीं करते हैं। हम मॉडर्न बसेस लेकर आके उसमें एयर कंडीशनिंग हो, उसमें वाईफाई हो, उसमें दुनिया के सारे के सारे सहूलत हो, और वो नॉर्मल रूट पे चले ताकि आम आदमी उसका फायदा ले सके, घर पहुंच सके, मजदूरी पे पहुंच सके, और खास तौर पे जो उसका प्राइस हो वो 50 रुपीस का हो, 50 रुपीस से ज्यादा ना हो। जितना भी उसी बस में सफर करना चाहे तो उसी 50 रुपीस के अंदर ही अंदर कर सकते हैं। ये होता है, ये फर्क होता है कि जब आप कायदे अवाम का रोटी कपड़ा और मकान का नारा पे यकीन रखते हैं, तो चाहे आप बेनजीर इनकम सपोर्ट कर रहे हो, चाहे आप अपना हॉस्पिटल्स बना रहे हो, यहां तक जब आप अपना बस का निजाम खड़ा कर रहे हो, तो आप जरूर इसमें ये शामिल करते हैं, जरूर इसके मुताबिक सोचते हैं कि क्या आम आदमी इसका इस्तेमाल कर सकता है, क्या आम आदमी को इसका फायदा हो सकता है। और अगर वो क्राइटेरिया मीट हो जाता है, फिर हम वो काम करके दिखाता है। वैसे तो बहुत कुछ है आपको सुनाने के लिए कि क्या क्या कामयाबियां हैं, बहुत कुछ किया भी है, बहुत कुछ हासिल भी कर चुके हैं,
मगर बहुत कुछ बाकी करना भी है। मिलके इंशाअल्लाह ताला जो काम रहता है हमने वो मुकम्मल करना है। जान लो, जैसे मैंने पहले भी कहा था, जान लो कि मुल्क अगर मुश्किल में है तो पीपल्स पार्टी के जियाले बचा सकते हैं, और मैंने किसी को नहीं देखा है जिसमें वो सलाहियत है, जिसमें वो ताकत है, जिसमें वो विजन है। अगर गरीब को हक दिलवाना है, किसान को, मजदूर को, मेहनत कश को, सफेद पोश को, छोटा ताजर को, हर किसी को, तो एक ही जमात है जिसने तारीख में यह काम किया है और मुस्तकबिल में भी करेगी, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। अगर दुनिया में पाकिस्तान का वकार बुलंद करना है, दुनिया भर में पाकिस्तान का इज्जत करवाना है, दुनिया के आंखों में आंखें डालकर बात करना है, तो माजी में भी एक ही जमात ने यह काम किया है, वो था पीपल्स पार्टी। आज भी एक ही जमात ये सलाहियत रखता है, एक ही जमात ये काम करके दिखा सकता है, और वो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। अगर आपने दहशतगर्दों को शिकस्त दिलवाए, इंतहा पसंदों को शिकस्त दिलवाए, तो वो भी माजी में एक जमात ने करके दिखाया, और आने वाले मुस्तकबिल में भी इंशाअल्लाह ताला ये जमात करके दिखाएगा। आज पाकिस्तान कहां खड़ा है? हमने पिछले साल जमहूरियत की बहाली की तहरीक शुरू किया था, मुआशी इंसाफ की तहरीक शुरू किया था, पाकिस्तान की दुनिया में इज्जत बहाल करने की तहरीक शुरू किया था, पाकिस्तान को इंतहा पसंदों और दहशतगर्दों से पाक करने की तहरीक शुरू किया था, अवामी मार्च का आगाज किया, सिलेक्टेड का जो अजाब है उससे हमने निजात दिलाना था, मुशर्रफ की बाकियात का बंदोबस्त करना था, उन साजिशों को नाकाम करवाना था। ये तो कठपुतली था, ये तो सिलेक्टेड था। असल में साजिश क्या था? साजिश हमारा आइन के खिलाफ था, हमने उस साजिश को नाकाम करवाना था। साजिश हमारा जमहूरियत के खिलाफ था, हमने उस साजिश को नाकाम करवाना था। साजिश हमारा सूबाए खुद मुख्तारी और सूबों के हुकूक के खिलाफ था, हमने उस साजिश को नाकाम करवाना था। साजिश तो ऐसा था कि दुनिया में पाकिस्तान को अकेला करवाना, हमने उस साजिश को नाकाम करवाना था। साजिश ये था कि पाकिस्तान को मुआशी तौर पे कमजोर करना, हमारे आंखों के सामने मुल्क का मुआशी कत्ल करवाना, उस साजिश को हमने नाकाम करवाना था। इनके सिलेक्टेड के नाकामी की वजह से, नालायकी की वजह से पाकिस्तान दुनिया में अकेला होता जा रहा था। पाकिस्तान का जो स्टेटस है, जो पोजीशन है, जो मुकाम है, वो हमें नहीं मिल रहा था। पाकिस्तान को इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी से जोड़ा जा रहा था। हम अपने सफीर कम और इंतहा पसंद और दहशतगर्दों का सफीर बन चुके थे। इस हालत में हम ना सिर्फ अपना दिफा नहीं कर सकते थे, पाकिस्तान का दिफा नहीं कर सकते थे, और सबसे अफसोस की बात, कश्मीर का दिफा नहीं कर सकते थे। उन दहशतगर्दों को जिनको आपने शिकस्त दिलवाया, जिनके मुकाबला के लिए पीपल्स पार्टी के जियाले सफ़े अव्वल का किरदार अदा कर रहे थे, जिनका मुकाबला करने के लिए हमारा शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने शहादत कबूल की,
ہمارے عوام نے شہادت قبول کی, ہمارا سیاسی کارکن نے ان دہشت گردوں کا مقابلہ کرتے ہوئے شہادت قبول کی, ہمارا بہادر جو پولیس آفیسرز ہیں انہوں نے پختونخوا سے لے کے کراچی تک, کراچی سے لے کے بلوچستان تک شہادتیں قبول کر کے اس فتنہ کا, ان دہشت گردوں کا مقابلہ کرتے رہے. ہمارا فوجی آفیسر ہمارا سرحدوں سے لے کے ملک بھر میں انہوں نے شہادتیں قبول کر کے ان دہشت گردوں کو شکست دلوایا. دہشت گردوں کا آپ کو یاد ہے نا, دہشت گردی کا بیک بون ٹوٹ چکا تھا. دہشت گردوں کو وہ لوگ نہیں مل رہے تھے کہ وہ اپنا غلط کام کرے, ان کا مورال ٹوٹ چکا تھا. آپ ضرب عضب پتہ نہیں کتنے آپریشن کر کے جیت چکے تھے, یا آپ کے قید میں تھے یا کسی اور ملک کے قیدی تھے یا کہیں جا کے چھپ رہے تھے, ان میں ہمت نہیں تھا کہ پاکستان کی طرف مالی آنکھ دکھایا جائے. یہ آپ کی جیت تھا. جو کام پورا کا پورا نیٹو اور پورا کا پوری دنیا افغانستان میں نہیں کر سکا, پاکستان کے عوام نے, پاکستان کا فوج نے, پاکستان کے لا انفورسمنٹ نے مل کے وہ کام پاکستان میں کر کے دکھایا. ان دہشت گردوں کا مقابلہ تو ہمارے ٹیچرز نے اسکول میں بیٹھ کے کیا اور وہاں بھی شہادتیں قبول کی. اے پی ایس کے بچوں نے ان کا مقابلہ کر کے شہادت قبول کی. تو آج ہم شہید بی بی کے یوم شہادت بے کرا کر کے سوال پوچھتے ہیں کہ کس نے اس کھلاڑی کو, اس سلیکٹڈ کو, اس ناجائز نالائق کو یہ اجازت دی کہ ان دہشت گردوں اور انتہا پسندوں کے سامنے گھٹنے ٹیکے؟ کس نے ان کو اجازت دی کہ وہ ان کو پیر پکڑ کے مذاکرات شروع کی؟ کس نے صدر پاکستان کو کہا, کس نے عمران کو یہ اجازت دی؟ برداشت ہم نے کیسے کیا کہ آپ سے پوچھے بغیر, پاکستان کے عوام سے پوچھے بغیر, دہشت گردوں کے متاثرین سے, وکٹم سے پوچھے بغیر کس نے ان کو اجازت دی پارلیمان کے پوچھے بغیر کہ دہشت گردوں کا پاؤں پکڑ کے مذاکرات شروع کرے؟ ان کو کس نے ہمارا قید سے رہا کیا؟ کس نے دہشت گردوں کو پاکستان کے جیل سے نکالا؟ کس نے یہ اجازت دی کہ افغانستان میں جو تھے, جو وہاں سے جیل کے نکل گئے, ان کو بھی دعوت دے, ان کو بھی ادھر یہاں بسنے دے؟ یہ کیسے برداشت ہوا کہ ہمارا فوج شوتا نے نارتھ وزیرستان کو, ساؤتھ وزیرستان کو, سابق فاتح کو اپنا لہو سے, اپنا قربانیوں سے, دہشت گردوں سے پاک کیا, انتہا پسندوں سے پاک کیا؟ کس نے اجازت دی کہ دہشت گردی آج ایک بار پھر اپنا سر دکھا رہا ہے؟ کس نے اجازت دی کہ وہ واپس بھی آئے, وہ ہتھیار بھی نہ پھینکے, وہ آپ کا قانون نہ مانے, آپ کا آئین نہ مانے, اپنا دہشت گردی کو دہشت گردی تسلیم نہ کرے, اور ہم ان دہشت گردوں کا مہمان نوازی کرے؟ اس کی وجہ سے جو آپ کی قربانیاں ہیں, جو ہمارا فوج کا, ہمارا پولیس کا قربانیاں ہیں, جس کی وجہ سے پاکستان میں امن قائم ہوا تھا, ایک کرکٹر کو وزیر اعظم بنا کے, ایک نالائق سلیکٹڈ کو ہم پہ مسلط کروا کے, آج ایک بار پھر پاکستان میں دہشت گردی اپنا سر اٹھا رہا ہے. ہمیں
اور میں حکومت وقت میں سے ہوں اور ان کو بھی انشاءاللہ تعالی ہم سب اس پہ مل پہ غور کریں گے کہ ہمارا جو دہشت گردی کا پالیسی ہے اس پہ ریویو کیسے کیا جا سکتا ہے. ہمیں عمران خان کی جو اپیزمنٹ کا پالیسی تھا دہشت گردوں کے لیے، جو اپیزمنٹ کا پالیسی تھا انتہا پسندوں کے لیے، اس کو چھوڑنا پڑے گا. پاکستان کا رٹ قائم کرنا پڑے گا. ایک بار پھر ایک ہو کے ان انتہا پسندوں، ان دہشت گردوں کا مقابلہ کرنا پڑے گا. مجھے پورا اعتماد ہے کہ پاکستان میں وہ طاقت ہے، صلاحیت ہے. ہم انشاءاللہ تعالی ان کو تو شکست دلوائیں گے، مگر ہمیں حساب چاہیے. ہمیں حساب چاہیے کہ یہ ہونے کے بلوچستان کے یہاں کے پہاڑوں سے لے کے لسبیلا تک، سندھ کا آدھا سے زیادہ تک، جنوبی پنجاب، جنوبی KPK، گلگت بلتستان تک اس مانسون کا، اس سیلاب کا اثرات تھا، اثرات ہے. 30 ارب ڈالر کا نقصان آپ کا معیشت کو، آپ کا GDP کا 10% اسی پانی کے ساتھ بہہ گیا. 5 ملین ایکرز آف اسٹینڈنگ کراپ آپ کا فصل گیا. 2 ملین ہاؤسز ڈسٹروئڈ. 30 ملین سیلاب کے متاثرین، اس میں سے 16 ملین بچے ہیں. اس میں سے 600,000 وہ عورتیں ہیں جو پریگننٹ تھے، ان کا بچہ ہو رہے تھے. گھر بھی ٹوٹا، زمین بھی گیا، مزدوری کا بھی سلسلہ رک گیا. اتنا سارا، اتنا زیادہ پانی ایک جمع میں، ایک جگہ پہ، ایک ملک میں کبھی تاریخ میں جمع نہیں ہوا. آپ کی تاریخ میں نہیں ہوا، ہمارے سامنے، ہمارے آنکھوں کے سامنے ہوا. اور یہ اتنا بڑا حادثہ، اتنا بڑا، یہ تو ایک ہیومینیٹیرین کرائسس ہے. ایک تو وہ جو نقصان جو جانوں کو ہوا، جو مال کو ہوا، جو زراعت کو ہوا، پھر ساتھ ساتھ جو آپ کا صحت کا سہولتیں ہیں، جو بلڈنگز ہیں، ان کو بھی نقصان. اس پانی کی وجہ سے، وہ پانی سے جو بیماریاں پھیلتے ہیں وہ بھی، ملیریا سے لے کے، ڈینگی سے لے کے پتہ نہیں کیا کیا بیماریاں، اس کا نقصان. تعلیم کے لیے ایک تعلیم کا ایمرجنسی بن گیا. معاشی ایمرجنسی کے 10% آپ کا GDP کو اڑا کے لے گیا. صحت کا ایمرجنسی، اس لیے اتنے بیماریاں پھیلنے شروع ہو گیا. اور معاشی طور پہ غربت میں اضافہ، مہنگائی میں اضافہ. تعلیم میں صرف آپ کو صوبہ سندھ کے بارے میں بتا دوں، صوبہ سندھ کے 50% تعلیمی ادارے اسی ایک بارش سے، اسی ایک سیلاب سے، ہمارا صوبہ سندھ کا 50% جو تعلیمی ادارے ہیں ان کو یا نقصان ہوا یا پورا کا پورا گر گیا. اور ان 50% تعلیمی ادارے میں سندھ کے 50% جو نوجوان اسکول جاتے تھے وہ انہی اسکول میں جاتے تھے. تو اگر ان کا اسکول گر گیا ہوگا، تعلیمی ادارہ کو نقصان ہوا ہوگا، تو اتنا مہینوں سے وہ آج تک تعلیم سے محروم ہے. یہ آگے جا کے ان کا مستقبل پہ کیا اثر ہوگا؟ یہ تو اتنا بڑا کرائسس بنتا ہے کہ کوئی اور ملک ہوتا تو سیاست رک جاتا، انسانیت کو ترجیح دی جاتی. کوئی اور ملک ہوتا تو جلسے جلوس کا کہانیاں ختم، اور سارے ایک کے بعد ایک ان سیلاب متاثرین کے پاس پہنچ رہے ہوتے، ان کو مدد کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے. ہم تو اسی کوشش میں ہیں اور تھے اور آگے بھی اسی کوشش میں ہوں گے کہ پوری دنیا سے جتنا بھی مدد اکٹھا کر سکے اتنا کرے.
اتنا نقصان ہوا ہے کہ جتنا بھی اکٹھا ہوتا ہے اتنا ہی کم لگتا ہے, مزید محنت کرنا پڑتا ہے. لیکن یہ تماشا دیکھو کہ 1/3 پاکستان ڈوبا ہوا اور تخت لاہور کا لڑائی چلتا رہا. 1/3 پاکستان سیلاب سے متاثر, 30 ارب ڈالر کا نقصان, 10% آپ کا جی ڈی پی اڑ گیا, اور جی ٹی روڈ کا لانگ مارچ چلتا رہا, کھیل تماشا چلتا رہا. کیا بلوچستان, سندھ, جنوبی پنجاب, پختونخوا, گلگت بلتستان کیا یہ پاکستان کا حصہ نہیں ہے؟ ان کی زندگی, ان کے لیے ان کی جو بھوک ہے, ان کا جو غربت ہے, اس کو دور کرنا ضروری ہے؟ یا 6 مہینے کے لیے عمران وزیر اعظم نہیں رہا تو اب ایک بار پھر بنانا ہے؟ یہ ظلم میرے خلاف نہیں, اس ملک کے خلاف ہے, آپ کے خلاف ہے. آپ کے جو مسائل ہیں ان کے ساتھ مذاق ہے. پوری دنیا دیکھ رہا ہے کہ ہم جا کے بتاتے ہیں کہ پاکستان میں اتنا تباہ, غربت کے لکیر کے نیچے اتنے لاکھ لوگ دکھیلے گئے, نہ کسان کام کر سکتا, نہ محنت کش کام کر سکتا. یہ ان کا قصور نہیں ہے, یہ ہم نے پوری دنیا کے ساتھ مل کے ترقی کرنا ہے. تو وہ دیکھتے ہیں پاکستان میں کیا ہو رہا ہے, لانگ مارچ, ڈرامہ, تماشا. اس طریقے سے نہ ملک چلتا ہے, نہ سیاست ہو سکتا ہے. ہم تو اپنے مخالف کو کہیں گے کہ پہلے وہ انسان بنے, پھر وہ سیاستدان بنے. پاکستان بچے گا, پاکستان کا معیشت بچے گا, پاکستان کے عوام بچیں گے, تو پھر کوئی ایسا ملک ہوگا جس میں ہم وزیر اعظم کے کرسی پہ لڑ سکتے ہیں. ایک طرف عمران کا ضد, سلیکٹڈ کا انا, اور دوسری طرف ہمارے سیلاب کے متاثرین, ہمارے معاشی جو سیلاب ہے اس کے جو اثرات ہیں وہ بھگت رہے ہیں. اور ہمیں اس کو اب درست کرنے کے لیے ٹائم لگے گا. اتنا زیادہ نقصان کو چند مہینے میں ہم حل نہیں کر سکتے. شکر الحمدللہ میں نے ٹائملی وقت پہ جو اقوام متحدہ کا سربراہ ہے, جو سیکرٹری جنرل ہے, جو نیو یارک میں یونائٹڈ نیشنز کو سنبھالتا ہے, اس کو میں نے یہاں پاکستان خود دعوت دے کے لے کر آیا. لڑکانہ کو دکھایا, بلوچستان دکھایا, کہ وہ خود اپنا آنکھوں سے دیکھ سکے کہ ہمارے ہاں نقصان کیا ہوا ہے. یہ واقعی قیامت سے پہلے قیامت ہے. وہ آدمی کہہ رہا تھا کہ اس کا اپنا ملک کا پورا حصہ اگر ڈوب جاتا, اتنا لوگ, نہ اتنا نقصان ہو جاتا. اور ہم اس کی شکر گزار ہیں کہ وہ ہر قدم پہ پاکستان کا مدد کر رہے ہیں. آپ کی وجہ سے ہم پوری دنیا میں بھاگ دوڑ کر رہا ہوں, کبھی کسی ایک ملک سے, کبھی دوسرا ملک سے, کبھی کسی تیسرا ملک سے, کہ میرے لوگ ڈوب چکے, ان کے گھر تباہ, ان کے فصل تباہ. جو پہلے غریب تھے ان کے لیے تو انتہا ہے مصیبتوں کا, لیکن پہلے جو غریب نہیں تھے, جو اپنا کاشتکاری کرتے تھے, اپنا محنت مزدوری کرتے تھے, سفید پوش ہوتے تھے, ایک سیلاب کے بعد سب کے سب غربت کے لکیر کے نیچے دکھیلے گئے ہیں. اگر 30 ارب ڈالر کا معاشی نقصان ہوا تو اس کا آدھا وسائل جمع کرنے کے لیے ہمیں سال سے تو زیادہ ٹائم کی ضرورت ہوگا. انشاءاللہ تعالی ہم بہت شکر گزار ہے یونائٹڈ نیشنز کا سیکرٹری جنرل کا کہ وہ جنوری 9 پہ یورپ میں وزیر اعظم شہباز شریف کے ساتھ اور یونائٹڈ نیشنز کا اقوام متحدہ کا سیکرٹری جنرل مل کے پاکستان کو ایک بار پھر تعمیر کرنا, سیلاب متاثرین کا مدد کرنا کا سلسلہ وہ لانچ کریں گے. اپنا پروگرام دنیا کے سامنے رکھیں گے, اور وہ پروگرام انشاءاللہ تعالی میں دنیا بھر میں لے کے جاؤں گا
کہ کیسے اور کس طریقے سے ہم مل کے نہ صرف سیلاب متاثرین کو مدد کر سکتے ہیں، ہمارا ذرائع معیشت اور جو لوگ ذرائع معیشت کا حصہ ہے، جو سب سے زیادہ نقصان میں ہے اس سیلاب سے، ان کا کیسا مدد کرنا ہے، اور پورا پاکستان میں ایسا انفراسٹرکچر میں انویسٹ کرنا کہ ہم ایک بار پھر پاکستان کا تعمیر نو کر سکے۔ اس سلسلہ میں خاص طور پہ آپ سب کو اور سب کے سامنے چیف منسٹر سندھ مراد علی شاہ صاحب کو کا تعریف بھی کرنا چاہوں گا، شکریہ بھی کہنا چاہوں گا کہ جو کمال شاہ صاحب، مجھے بتانے تو دے تالیاں سے پہلے، جو کمال شاہ صاحب نے کیا میں آپ کو سمجھاؤں۔ جب بارشیں چل رہے تھے، ابھی تک پورا سیلاب جمع نہیں ہوا، تو شاہ صاحب نے اس وقت سے سندھ کے جو پروجیکٹس ضروری ہوگا سیلاب سے تعمیر کرنے کے لیے، سیلاب سے نکلنے کے لیے، عوام کے لیے جو پروجیکٹس ضروری تھے، ان کے لیے وہ پورا تیاری کیا، پورے سکیمز بنائے میرے لیے کہ گھروں کو ہم کیسے تعمیر کریں گے، زراعت کو ہم کیسے بحال کریں گے، غربت کا مقابلہ کیسے کریں گے، اتنا اریگیشن کا ہم کیسے صحیح کریں گے، پورے سکیمز تیار کیا، ٹائم سے پہلے مکمل کیا۔ اور اب جب میں امریکہ میں تھا، آپ کا شاہ صاحب کی محنت کی وجہ سے، آپ کا شاہ صاحب کی تیاری کی وجہ سے میں اس پوزیشن میں تھا کہ ہم ورلڈ بینک سے، جو عالمی بینک ہے، اس سے $2 ارب کا قرض سندھ کے عوام کے لیے، سیلاب کے متاثرین کے لیے کا بندوبست کیا۔ اور یہ صرف اس لیے ممکن تھا کہ سی ایم صاحب نے وقت سے پہلے، اگر سی ایم صاحب کی طرح دوسری جگہوں سے اتنا ہی تیزی اور محنت کے ساتھ کام کیا جاتے، مجھے دیا جاتا، تو ان کے لیے بھی ایسا ہی بندوبست کیا جاتا۔ لیکن انشاءاللہ 9 جنوری کو پورا ملک کا پروگرام بھی ہوگا، سندھ کا پروگرام بھی شروع ہوگا، اور ہم وہ وسائل اکٹھے کرنے کا سفر، وہ جدوجہد شروع کر سکیں گے۔ جو پیسہ آپ کا سی ایم سندھ کی محنت کی وجہ سے ہمیں جلدی مل رہا ہے، اس کے بارے میں آپ کو ذرا بتانا چاہ رہا ہوں کہ ہمارا یہ جو سیلاب ہے، ایک حادثہ ہے قدرت کی طرف سے، قیامت سے پہلے قیامت ہے، مگر اس موقع کو استعمال کر کے میں چاہتا ہوں کہ جب ہم یہ سفر مکمل کرتے ہیں، یہ تعمیر کا کام مکمل کرتے ہیں، یہ ورلڈ بینک کا پیسہ، دوسرا پیسہ، ہم سب کا حصہ، صوبہ سندھ کا، وفاق کا، سب شامل کر کے ہم سیلاب متاثرین کو اتنا مدد کریں، ہم بے گھر سیلاب متاثرین کو اتنا مدد کریں، سیلاب متاثر ہاریوں کو اتنا مدد کرے، مزدوروں کو اتنا مدد کرے کہ وہ کہہ سکے کہ اس مدد کے بعد ہمارا وہ پوزیشن، ہمارا معاشی طاقت سیلاب آنے سے پہلے جو ہمارا حال تھا اور آج جو ہمارا حال ہے، وہ سیلاب سے پہلے سے بھی بہتر ہے۔ ہم ایسے کام کرنا چاہتے ہیں، ہم ایسے کام کرنا چاہتے ہیں کہ ہم سیلاب کے متاثرین، چاہے وہ سندھ میں ہو، بلوچستان میں ہو، پنجاب میں ہو، پورا ملک میں ہو، کہ ان کو اپنے پاؤں پہ کھڑے کیے جائیں۔ اگر وہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جاتے ہیں تو پورا ملک کا معیشت اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جائے گا۔ ہم چاہتے ہیں کہ آپ اس ڈیولپمنٹ کے بعد، اس انویسٹمنٹ کے بعد آپ کا مستقبل بہتر ہو، آپ معاشی طور پہ مزید طاقتور بنیں، اور آپ کے بچے کا زندگی آپ کا زندگی سے بہتر ہو، ان کا مستقبل روشن ہو۔ میں آپ کو مثال دیتا ہوں، ہم ورلڈ بینک سے قرض لے رہے ہیں کہ یہ جتنے بھی سندھ بھر میں گھر تباہ ہوئے، گھر کو کہیں نقصان ہوا، کہ مکمل طور پہ تباہ ہوا، ان کے لیے ہم ورلڈ بینک کا قرض سے ایک حصہ ہم کیش دیں گے، پیسہ دیں گے، تاکہ اس پیسہ کے ساتھ وہ تھوڑا بہت اپنا
जो घर है, जो भी मुसल्ला मुतासरीन है, अगर उनका घर का नुकसान हुआ, वो अपना घर का तामीर नौ कर सकें। हम साथ साथ एक बिलासूद कर्जा देंगे ताकि अगर वो मजीद काम करना चाहे अपने घर को तामीर करने के लिए या जो भी, वो बिलासूद कर्जा भी मौजूद हो। मगर सबसे भरकर सिंध भर में जिन जिन का घर को नुकसान हुआ, घर तबाह हुआ, उनका तो कच्चा घर तो है मगर वो उस घर के मालिक नहीं है, उस जमीन का मालिक नहीं है। तो मैंने सीएम सिंध से कहा है और चीफ मिनिस्टर सिंध इस बात पे कायल है कि ये अब हमारा मौका है, हमारा बारी है कि हम अपना लैंड रिफॉर्म्स करें और इंशाअल्लाह ताला हम ना सिर्फ पैसा देंगे ताकि घर तामीर हो, ना सिर्फ लोन देके कर्ज देंगे बिलासूद कर्ज ताकि आप अपना घर तामीर हो, लेकिन अगर वो घर कच्ची आबादी में है, घोटाबाद में है और वो जमीन सूबाई हुकूमत का है, वफाकी हुकूमत का है, इस सिलसिला के बाद वो हुकूमत का जमीन नहीं रहेगा, वो आपका जमीन रहेगा इंशाअल्लाह ताला। हम सैलाब मुतासरीन को हक़े मलकियत दिलवाएंगे, अपने जमीन का, अपना घर का मालिक बनाएंगे और रातों रात इंशाअल्लाह ताला रातों रात आपका जो मुआशी कुव्वत है उसमें इजाफा हुआ। रातों रात ये जो स्कीम हम करेंगे, हम घर के औरतों को उस जमीन का मालिक बनाएंगे और जब ये हम काम करेंगे तो रातों रात तो आपका मुआशी कुव्वत में इजाफा होगा, मुआशी ताकत में इजाफा होगा, साथ साथ हमारा शहीद बीबी का नजरिया के मुताबिक औरतों का एम्पावरमेंट होगा। मगर सबसे भरकर अब ये एहसासा आपका एहसासा है, नस्ले से लोग इसी जमीन पे जी रहे हैं, उनके आने वाले नस्लें भी इसी जमीन पे जिएंगे। ना हुकूमत का काम का है, ना वफाक का, ना सूबा का काम का है, ये आपके घर है। अगर कुदरत की तरफ से इतना बड़ा कुदरती आफत आया है तो हम पे फर्ज है, पाकिस्तान के पे फर्ज है कि हम सोचें कि हम आपके लिए क्या कर सकते हैं। और मेरा ज़हन में यही ख्याल आया कि जो आपका असासा है वो आपका बने, वो आपका ऐसा एक असासा बनेगा कि अगर आपने मजीद बिजनेस करना है, आपने मजीद आपका ज़राअत है और आपने कोई कर्ज लेना है तो एक असासा होगा जिसके अगेंस्ट आप कर्ज ले सकते हैं। वो आपका क्या कहते हैं, कुव्वत खरीद या आपका बाइंग पावर में इजाफा होगा, आपका मुआशी जो स्टैंडिंग है उसमें इजाफा होगा। अगर आप नहीं चाहते और बस अपना घर, अपना असासा पास रखना चाहते हो ताकि आप आने वाले नस्ल को ये असासा दे सकते हैं, तो इस असासा में जो कीमत है उसका इजाफा होता रहेगा। आपके बच्चे या उनके आने वाले नस्ल अगर चाहे या जरूरत पड़े उनको, वो कोई कर्ज ले सकते हैं या वो बेच सकते हैं और इससे पैसा कमा सकते हैं। और इस इंशाअल्लाह इनकलाबी स्टेप से हम ना सिर्फ सैलाब का हल निकालेंगे मगर गुर्बत का मुकाबला करेंगे, महंगाई का मुकाबला करेंगे, हमारा शहीदों का फलसफा पे चलते हुए पाकिस्तान के अवाम के काम आएंगे। और इसी सिलसिले में इंशाअल्लाह ताला जब मौका मिले, जब मुनासिब हो, तो इसी वर्ल्ड बैंक का जो प्रोग्राम है और आगे जाके जो प्रोग्राम्स बनते हैं उसके मुताबिक हम खास तौर पे ज़राअत पे गुर्बत का मुकाबला करने के लिए बहुत से ऐसे प्रोग्राम्स लेकर आ रहे हैं जिससे हम प्रायोरिटी से लाभ मुतासरीन को देंगे, मगर साथ साथ ऐसे सूरत हाल बनाएंगे कि हर एक सैलाब मुतासरीन कह सकेंगे कि सैलाब आने से पहले मेरा मुआशी हालात तो ऐसे थे, मगर अब सैलाब जाने के बाद और हुकूमत सिंध और हुकूमत पाकिस्तान के मदद के बाद मैं मुआशी तौर पे उस दिन से बेहतर हूं जब से ये सिलसिला शुरू हुआ। तो बाकी काफी मुआशी मुश्किलात हैं, मगर हम पुरुमीद हैं कि माजी में भी
वजीर आजम साहब और उसकी जो फाइनेंशियल टीम है, उन्होंने मुल्क को मुआशी मुश्किलात से निकाला, डिफॉल्ट से बचाया, और आगे जाके भी जो भी मुआशी मुश्किलात होंगे वो भी वजीर आजम की मुआशी टीम संभालेंगे जरूर। ये बात तो तय है कि वो आदमी जो इस मुआशी बहरान का जिम्मेदार है, वो सिलेक्टेड, जिसका ये जो हमारा मईशत पे खुदकुश हमला किया था, जिसने महंगाई का ये सुनामी खड़ा किया, जिसने गुर्बत का जो आग है पूरे मुल्क में चला दिया, उस शख्स को फिर से मौका नहीं मिल सकता है कि मजीद हमारा मईशत को तबाह करे, मजीद हमारे अवाम के लिए मुआशी मुश्किलात पैदा हो। साथियों, जब हमने लॉन्ग मार्च का आगाज किया तो हमने सिलेक्टेड से निजात और जमहूरियत का बहाली के लिए हम निकले थे। आपकी मेहनत की वजह से, आपकी जिदोजहद की वजह से हम कामयाब थे, हम जीत चुके हैं और एक किस्म का जमहूरियत की फजा में उस सिमत की तरफ बढ़ते जा रहे हैं। लेकिन इमरान का जाने के अलावा, इस वजीर आजम को निकालने के अलावा आपका एक और बड़ा कामयाबी है। वो क्या है? वो ये है कि इस मुल्क का सिपा सलार वर्दी में खड़ा होकर तकरीर करता है और मानता है कि सियासत में मुदाखलत होता था, और ये पूरा इदारा फैसला करता है, तौबा करते हैं कि वो सियासत में मुदाखलत नहीं करेंगे। ये जमहूरियत का इंतकाम होता है। ये जियालों की जिदोजहद का नतीजा है। ये 3 नस्लों का सफर है। ये जिए भुट्टो का नारा का फतह है। ये बीबी शहीद का जमहूरी इंतकाम है। ये कायद अवाम का जमहूरी इंतकाम है। और अब मेरे ऊपर फर्ज है, आपके ऊपर फर्ज है कि ये जो वादा मुल्क और कौम के साथ किया गया कि इदारे गैर सियासी होंगे, सियासत में मुदाखलत नहीं करेंगे, आईन के पाबंद होंगे, अपने दायरे में रह के काम करेंगे, अब हमने ये इंश्योर करना है कि ये वादा पूरा होता है। इसी वादा के मुताबिक, इसी बात के मुताबिक ये इदारा चलता है। इसलिए अगर हमारा एस्टैब्लिशमेंट भी इसी अज़म के साथ आगे बढ़ता है तो पाकिस्तान का तरक्की कोई नहीं रोक सकता। अगर हर इदारा अपना अपना काम करेगा तो ये ना सिर्फ आपकी जीत है, ये पूरे पाकिस्तान की जीत है। मगर मुशर्रफ के बाकियात के लिए, सिलेक्टेड के लिए, ये उनकी सियासत की क़यामत का निशानी है। इस ऐलान के बाद मुशर्रफ के बाकियात और ये सिलेक्टेड लोग सियासी यतीम बन चुके हैं। यही तो वजह है कि बनी गाला से चीखे निकल रहे हैं। यही तो वजह है कि घराव जराव का सियासत किया जा रहा है। यही तो वजह है कि कभी जीटी रोड पे फिरते हैं, फिर इस्लामाबाद पहुंचने से पहले डर के वापस भाग जाते हैं। यही तो वजह है कि चुप चुप के वीडियो तकरीर करते हैं। हमारे कायद शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के लिए भी ये था ऑप्शन, मगर शहीद बीबी दिलेर लीडर थी। आमरों की कोशिशों के बावजूद, दहशतगर्दों की कोशिशों के बावजूद वो अपना काम करती रही। ये बुज़दिल तो बनी गाला में भी चुप किया, मगर अपना साजिशें जारी रखेगा। उसका हर कोशिश ये होगा कि फौज को सियासत में धकेला जाए। खुलम खुला आर्टिकल 6 का खिलाफ वर्जी किया जा रहा है। जलसों में
प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में वो मुतालबा करते हैं कि आइन तोड़ो, आए इमरान का मदद करो, आइन तोड़ो, आए इमरान का उंगली पकड़ो, आइन तोड़ो, आए इमरान का नापी चेंज करो। इंशाअल्लाह ताला हर गैर जमहूरी साजिश को आपने नाकाम करवाया, ये गैर जमहूरी साजिश भी आप ही नाकाम करवाएंगे। इनका ये कोशिश है कि हमारा एस्टैब्लिशमेंट को बरगलाया जाए, इनका ये कोशिश है कि दबाव डाला जाए, ऐसा माहौल पैदा हो कि एक बार फिर मेरा अजीम हमवतनों, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हर साजिश का मुकाबला करने के लिए तैयार हैं, इस कठपुतली का हमेशा के लिए बंदोबस्त करने के लिए तैयार है। उसका हमारे एक आखिरी उसके लिए वार्निंग है, आखिरी वार्निंग है कि आए वापस पार्लियामान में, बैठो अपना कुर्सी पे, आए पार्लियामान में, आए और अपने आप को लीडर कहते हो, सियासतदान कहते हो, जमहूरी पसंद मानते हो, तो आए पार्लियामान में बैठे अपना काम करें। हमने 4 साल आपको ऑपोजिशन में भुगता, तो अपना काम करते हुए ऑपोजिशन की बेंचेस में भुगता। तूने पहले दिन से नखरे करने शुरू कर दिए, बाहर रोना करना शुरू कर दिया, इस फलसफे के मुताबिक चल रहे हो कि आपको नहीं खेलने दिया तो आप किसी और को नहीं खेलने देंगे। इसमें नुकसान अगर हो रहा है तो अवाम का नुकसान हो रहा है, अगर इसमें एक नुकसान हो रहा है तो आपकी हरकतों की वजह से पाकिस्तान का नुकसान हो रहा है। आपके पास आखिरी वार्निंग है, आए पार्लियामान में बैठो, आए पार्लियामान का हिस्सा बनो। यू आर अ स्ट्रेंजर टू द हाउस, आप आए हाउस में आए, फिर हुकूमत, फिर सियासी जमातों आपसे बात कर सकेगी। सड़कों के फिरके तलदम तंजीम के साथ कलंदम तंजीमों से हम बात नहीं करते। आए पार्लियामान का हिस्सा बने, वहां अपना किरदार अदा करे, और आए हम मुकाबला करते हैं इलेक्शंस। आए अब रिफॉर्म्स की बात करें, आए साफ शफाफ इलेक्शंस के रिफॉर्म्स के लिए अपना हिस्सा डालो, नैब रिफॉर्म का आप अपना हिस्सा डालो। मैं नहीं चाहता हूं कि आपके साथ वही हो, मैं नहीं चाहता हूं कि वो साबिक खातून अव्वल के साथ आपके बच्चे फिरे और आप किसी जेल में बंद हो। मैं नहीं चाहता हूं कि आपके खिलाफ भी नायब इस्तेमाल हो। मैं नहीं चाहता हूं कि किसी के पास ये बहाना हो कि वो धांधली के। आप आए, ऑपोजिशन का काम करें, आए तरमीम में आप अपना हिस्सा डालें, और हर चीज पे बात हो सकता है। नखरे करेंगे, साजिशें करेंगे, आर्टिकल 6 के हरकत में शामिल होंगे, तो फिर हम जानते हैं कि आपका बंदोबस्त कैसे किया जाता है। आपके साथ तो कुछ हुआ ही नहीं है, अभी से रो रहे हो, अभी तक आपके साथ कुछ हुआ नहीं है। आपने मियां साहब की बेटी को उनके आंखों के सामने गिरफ्तार किया, अपने सदर जरदारी को तो छोड़े, सदर जरदारी की बहन को भी गिरफ्तार किया। आपका भी बहन है, आपका भी बेटी है, आपका भी खातून अव्वल ये मौजूद है, अभी तक किसी ने उनको नहीं छेड़ा। इसलिए हम तो सियासी इंतकाम में यकीन नहीं रखते, ना ही हम सियासी इंतकाम कर सकते हैं। मगर अगर आप जमहूरियत का हिस्सा नहीं बनेंगे, अगर आप जमहूरी किरदार नहीं अपनाएंगे, पार्लियामान में अपना किरदार नहीं अदा करेंगे, फिर जिन्होंने ये काम करना है हम उनको नहीं रोक सकते। और आपके साथ जो होगा आप तो बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। सदर जरदारी तो 11 साल जेल में बर्दाश्त करके हंस के निकलते हैं, ऐसे विक्ट्री। ये जो कारकुन है, ये जनरल जिया उल हक क्या तशद्दुद बर्दाश्त नहीं की, कोरे खाए, फांसियां चढ़े, जिए भुट्टो के नारे लगाते हुए,
آپ کے جو گرمی میں خراب ہونے والے کارکن ہیں نا، وہ برداشت نہیں کر سکیں گے جو آپ کے ساتھ ہوگا۔ ہم نے ہر وہ تکلیف اٹھایا ہے تاکہ آنے والے نسلوں کو نہیں اٹھانا پڑے۔ آج بھی ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا جو مخالف ہے ان کو بھی یہ مشکل نہ دیکھنا پڑے، لیکن اس نظام کو چلانے کے لیے، اس ملک کو چلانے کے لیے ہمیں سب اپنا حصہ ڈالنا پڑے گا، اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا، اپنا ذات کو نہیں عوام کو ترجیح دینا پڑے گا۔ اور میں یقین رکھتا ہوں کہ جب عوام کو موقع دیا جائے گا تو عوام آپ کو بھی پہچانتے ہیں اور ہمیں بھی پہچانتے ہیں۔ عوام جانتے ہیں کہ 4 سال میں اس ملک کے ساتھ کیا مذاق کیا گیا، اور عوام جانتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی وہ جماعت ہے جو معاشی مشکلات سے نکال سکتے ہیں، جو خارجہ سطح پہ مشکلات ہے وہ اس سے نکال سکتے ہیں، اور اس ملک کو بھی ہم چلا سکتے ہیں۔ پاکستان کے عوام جانتے ہیں کہ جب آپ کے دور تھا تو پاکستان پوری دنیا میں آئسولیٹڈ تھا۔ عوام جانتے ہیں کہ آپ کسی کو جواب بھی نہیں دے سکتے تھے۔ اب عوام جانتے ہیں کہ جب یہ ذمہ داری ہمارے ہاتھ میں ہے تو چاہے ہم وہ اقوام متحدہ میں جائے یا امریکہ میں جائے یا چین میں جائے، ہم سر بلند کر کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے پاکستان کا ترجمانی کرتے ہیں۔ آپ کے دور میں جب بھارت پاکستان پہ حملہ کرتا تھا، زبانی وار کرتا تھا تو آئیں بائیں آپ دیکھتے تھے۔ آپ کے دور میں جب کشمیر کا معاملہ اٹھا تو مجھے آج تک یاد ہے کہ آپ پارلیمان پہ اٹھ کے آپ نے کہا میں کیا کروں۔ اب جب ایک نوجوان وزیر خارجہ ہے تو میں یونائٹڈ نیشنز میں جا کے بھارت کو جواب بھی دے سکتا ہوں، مودی کو جواب دے سکتا ہوں، مودی کو بے نقاب کر سکتا ہوں۔ دہشت گردوں کے نہیں، دہشت گردی کے جو شہید ہیں ان کا نمائندگی کرتا ہوں۔ اور انشاءاللہ تعالی جو آنے والے وقت ہے وہ نوجوانوں کا وقت ہے۔ جو آنے والے دن ہیں یہ تو نوجوان قوم کے لیے نوجوان قیادت کے وقت ہے۔ وقت آ گیا ہے کہ ہم ان سلیکٹڈ کو ہمیشہ کے لیے ریٹائرڈ آؤٹ کروا دے اور نوجوانوں کو موقع دیا جائے کہ وہ آگے آئے، اپنی جماعتوں میں کردار ادا کرے، ایوان میں آئے، پارلیمان میں اپنے ملک کا، اپنے عوام کا نمائندگی کرے، دنیا بھر میں اپنے عوام کی نمائندگی کرے۔ وہ یہ جو اب ماضی کے حصے ہو چکے ہیں، جو بزرگ بن چکے ہیں، جو چل نہیں سکتے ہیں اور ابھی بھی ایسے لگے ہوئے ہیں، ان کو آرام سے گھر بیٹھنا چاہیے۔ عوام کو جینے دے، پاکستان کو جینے دے۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی برسی کے موقع پر بلاول بھٹو نے خطاب کیا۔ انہوں نے کہا کہ شہید بے نظیر بھٹو نے آمریت اور دہشت گردی کا یکساں مقابلہ کیا۔ بے نظیر بھٹو آمروں کے خلاف خوف کی علامت تھی۔ انہوں نے کہا کہ مشرف کی طرح سلیکٹڈ مکھی کو دودھ سے نکال کر باہر پھینک دیا۔ وائٹ ہاؤس کی سازش نے نہیں، بلاول ہاؤس کی سازش نے سلیکٹڈ کو نکالا۔